रात को झूठे बर्तन छोड़ने के 3 बड़े नुकसान आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं, और ये बहुत सारे घरों के अंदर ऐसा होता है। अगर ये वीडियो हमारे इस्लामी भाई देख रहे हैं तो अपने घर की फैमिली को जरूर बताइएगा, और अगर हमारी इस्लामी बहनें देख रही हैं तो वो इस पर अमल करने की कोशिश करें। होता क्या है कि रात में सब पूरे घर वालों को खाना खिलाया, और खाना खिलाने के बाद जो झूठे बर्तन हैं, सने हुए बर्तन रह जाते हैं ना, उनको इकट्ठा करके किचन में रात को ऐसे ही छोड़ दिया जाता है कि चलो सुबह होगी, सुबह और धुल के रख देंगे। तो जो औरतें, जो हमारी इस्लामी माँ बहनें ऐसा करती हैं कि रात को झूठे बर्तनों को इकट्ठा करके पूरी रात के लिए ऐसे ही रख देती हैं और सुबह को धुलती हैं, तो ये वीडियो उनके लिए बड़े ही कामयाब है। 3 नुकसान होते हैं उसके, और 3 बड़े नुकसान कौन कौन से होते हैं? जो औरतें, जो घर वाले अपने रात के खाए हुए झूठे बर्तनों को ऐसे ही छोड़ देते हैं, तो ये 3 नुकसान उनके साथ होते हैं। अब आइएगा वो 3 नुकसान कौन कौन से हैं, एक एक करके मैं आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूं। उससे पहले मैं आपकी खिदमत में हदीस पाक रखूं। देखिएगा, सही मुस्लिम शरीफ की हदीस पाक है। हजरत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बर्तन को ढांप दिया करो। क्या इरशाद फरमाया? बर्तनों को ढांप दिया करो, मशकों का मुंह बांध दिया करो, दरवाजे को बंद कर दिया करो, और चराग जल रहा हो तो उसको बुझा दिया करो, क्योंकि शैतान ना तो बंद बर्तन को खोल सकता है, और ना ही बंद दरवाजे को खोल सकता है, और ना ही यूं समझिएगा कि मश्क का मुंह खोल सकता है। तो इसलिए अल्लाह के नबी ने यह हिदायत फरमाई है सभी को कि अगर बर्तन उघड़ा हुआ है तो उसको ढक करके सोया करें, दरवाजे को बंद करके सोया करें, घर में अगर चिराग वगैरह जल रहा है तो उसको बुझा करके सोया करें, कहीं ऐसा ना हो कि आग लग जाए। ठीक है, तो ये अल्लाह के नबी ने फरमाया है। ये हदीस हमें सिखाती है कि बर्तनों को खुला छोड़ देना शैतान को दावत देने के मुतरादिफ है। अगर कोई शख्स बर्तनों को छोड़ देता है खुला हुआ, तो क्या है, इससे शैतानी खलल वाक़ई होता है और शैतानी असरात जो है मुरत्तब होते हैं। अब आइएगा, झूठे बर्तन का मतलब क्या होता है? देखिए, झूठा बर्तन वो होता है जिसमें खाने या पीने के बाद बर्तन को बगैर धोए छोड़ देना। आपने प्लेट में खाना खाया, क्या किसी प्याले वगैरह में सब्जी लेकर के खाना खाया और उसे ऐसे ही छोड़ दिया, तो उसको झूठा बर्तन कहा जाता है। अब आइएगा, एक चीज मैं आपको और बता देता हूं। देखिएगा, रात के वक्त झूठा बर्तन छोड़ने से 3 बड़े नुकसान होते हैं। ठीक है, 3 बड़े नुकसान। अब वो 3 बड़े नुकसान कौन कौन से होते हैं? देखिएगा, नंबर 1, पहला नुकसान यह है कि शैतानी असरात बढ़ जाते हैं। कैसे? हयातुस सहाबा किताब का नाम है, उसके अंदर लिखा है कि गंदे बर्तन और बचा हुआ खाना जिन्हें बगैर ढांपे छोड़ दिया जाए, ये शयातीन और जिन्नात के लिए खुला रास्ता है। क्या लिखा है किताब के अंदर? कि गंदे बर्तन और बचा हुआ खाना जिन्हें बगैर ढके यानी ढांपे हुए छोड़ दिया जाए, ये शयातीन और जिन्नात के लिए खुला हुआ रास्ता है। क्योंकि शैतान आते हैं, शयातीन आते हैं और उसमें दाखिल हो जाते हैं, जिन्नात आते हैं उसमें दाखिल हो जाते हैं। ये बर्तन शयातीन की क़यामगाह बन जाते हैं, है ना, रहने की जगह बन जाते हैं। घर में बेबरकती, परेशानी और बीमारियों का बाइस बनते हैं। जाहिर सी बात है, होता क्या मालूम है? आपने बर्तन खुला हुआ छोड़ दिया, या जिस खाने में, जो बर्तन में खाना बचा था, आपने उसको उघाड़ करके ऐसे ही छोड़ दिया, ढका नहीं उसको, तो उसमें शयातीन, जिन्नात वगैरह जो वबाएं होती हैं वो दाखिल हो जाती हैं। अब सुबह उठने के बाद आप उसी को खाना शुरू कर देंगे, बच्चे खा लेते हैं, बड़े खा लेते हैं, तो उससे क्या है, इंसान के अंदर परेशानियां, घर में परेशानियां, बीमारियां, और यूं समझिएगा घर के अंदर बेबरकती का ये सबब बन जाती है। तो मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, इस्लामी बहनों, प्लीज इस पर आप ध्यान रखें। रात को बर्तन खुला हुआ मत छोड़ें। अपने नबी का फरमान याद रखें। अल्लाह के नबी ने फरमाया है कि बर्तनों को ढाक करके सोया करो, बर्तनों को ढाक करके सोया करो, खुला हुआ मत छोड़ा करो। यही परेशानी का सबब बनते हैं। तो पहला नुकसान क्या होता है? यही जो आपने भी सुना। नंबर 2, दूसरा नुकसान आप सुने। दूसरे नुकसान के बारे में कंजुल उम्माल के अंदर लिखा है।
ہے نا. کنز العمال کے اندر لکھا ہے کہ فقر و فاقہ نازل ہوتا ہے. کیسے؟ جھوٹے برتن یا بچی ہوئی نعمتوں کی بے ادبی کرنے والوں کے گھروں سے برکت اٹھا لی جاتی ہے. اگر مان لیجیے گا جھوٹے برتن کسی کے گھر کے اندر رہتے ہیں، رات بھر کھلے رہتے ہیں، ایسے ہی چھوڑ دیتے ہیں، اور اللہ کی جو نعمت اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو دی ہیں اس کی اگر کسی گھر کے اندر بے ادبی زیادہ ہوتی ہو، رزق کی بے ادبی یا جو بھی نعمتیں اللہ رب العزت نے آپ کو نوازی ہے، اگر اس کی بے ادبی زیادہ ہو رہی ہو جس گھر میں بھی، تو اس گھر سے برکت اٹھا لی جاتی ہے. یہ کنز العمال کے اندر لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے. تو دوسرا نقصان یہ ہوتا ہے کہ جھوٹے برتن چھوڑنے سے یا نعمتوں کی بربادی کرنے سے، نعمتوں کی بے ادبی کرنے سے کیا ہے؟ گھر سے برکت کو اٹھا لیا جاتا ہے. تو اس لیے آپ اس پر دھیان رکھیں اور یہ غلطی آپ نہ کریں. دیکھیے گا اگر ہم جھوٹے برتن چھوڑ دیتے ہیں یا کھانے کی بے ادبی کرتے ہیں تو گھر میں غربت، گھر کے اندر غریبی، تنگ دستی، رزق میں کمی پیدا ہو جاتی ہے. جو لوگ یہ کہتے ہیں نا کہ یار ہمارے گھر میں تو برکت ہی نہیں ہو رہی، ہم تو بہت زیادہ پریشان ہیں، پہلے سب کچھ بہت اچھا چل رہا تھا، اب اچانک سے کاروبار بھی ٹھپ ہونے لگا، یہاں تک کہ یوں سمجھیے گا گھر کے اندر کھانے پینے میں بھی تنگی آنے لگی ہے. جو لوگ یہ شکایتیں کرتے ہیں نا تو وہ ان چھوٹی چھوٹی باتوں کو نظر انداز کرتے ہوں گے شاید، لیکن یہ باتیں وہ ہیں جو اللہ کے نبی نے فرمایا نا، اگر ہم ان پر عمل کریں گے تو ہمارا گھر برکت والا بن جائے گا اور ہمارے گھر سے پریشانیاں، بیماریاں، مصیبتیں دور ہو جائیں گی. ٹھیک ہے. دو نقصان آپ نے سن لیے. اب آئیے گا تیسرا نقصان کیا ہوتا ہے. جو لوگ اپنے گھروں میں جھوٹے برتن چھوڑ دیتے ہیں، کھلے ہوئے برتن چھوڑ دیتے ہیں، تیسرا نقصان بھی آپ سن لیں. دیکھیے گا فتاوی ہندیہ کے اندر لکھا ہے جلد نمبر 5 میں، فرشتے ناراض ہوتے ہیں. فرشتے کیا ہیں؟ ناراض ہوتے ہیں. کیوں؟ حضرت علی کرم اللہ وجہہ الکریم فرماتے ہیں کہ جس گھر میں نجاست، گندگی ہو وہاں رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے. ٹھیک ہے. جھوٹے برتن، گندا فرش، بدبو والا ماحول ہو تو اس سے فرشتے احتیاط رکھتے ہیں وہاں جانے سے، کیونکہ فرشتے وہاں جاتے ہیں جہاں پاک ہو، صاف جگہ ہو، جس گھر میں پاکیزگی کا ماحول ہو، جس گھر میں سب کچھ صاف ستھرا ہو، وہاں پر اللہ کی رحمت کے فرشتوں کا نزول ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور جہاں پر بدبو کا ماحول ہو، گندگی ہو، ہے نا، اور یوں سمجھیے گا تو فرشتے وہاں سے اجتناب کرتے ہیں. اور پھر اس کے بارے میں لکھا ہے، علماء فرماتے ہیں کہ وہاں رحمت کے فرشتے نہیں آتے ہیں، لیکن وہاں شیطان کا راج ہوتا ہے، جنات، شیاطین کا بسیرا ہو جاتا ہے. کہاں پر؟ جہاں پر مطلب گندگی کا ماحول ہو، بدبو والا ماحول ہو، اور جھوٹے برتن رات کو اگھڑے ہوئے ایسے ہی پڑے رہتے ہوں، تو وہاں پر شیطانوں کا، جناتوں کا بسیرا ہو جاتا ہے. وہ آپ نے ابھی سنا نہیں، میں نے بھی اس سے پہلے بتایا تھا کہ اگر کہیں پر کسی کے گھر کھلے برتن جھوٹے ایسے چھوڑ دیتے ہیں تو وہاں پر کیا ہے؟ شیطانوں کا راج ہو جاتا ہے، جناتوں کا بسیرا ہو جاتا ہے وہاں. پھر کہتے ہیں کہ بھئی ہمارے یہاں تو ایسا لگتا ہے جیسے شیطان کا اثر ہو یا جنات کا ہمارے گھر میں اثر ہو گیا ہو، ہمیں ایسا لگتا ہے. تو یہ 3 بڑے نقصان ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اس کا آپ کو خاص خیال رکھنا ہے، کیونکہ دیکھیں رات کے وقت چونکہ شیاطین کا گشت ہوتا ہے، شیاطین کی ٹولی چلتی ہے، پورا ان کا ٹولہ چلتا ہے، اس لیے برتنوں کو ڈھک کر کے اور دھو کر کے رکھنا ہے. رات کو جو برتن آپ نے کھانا کھایا نا اسے دھو لیں، اور دھونے کے بعد ان برتنوں کو ڈھک کر کے رکھ دیں. ٹھیک ہے. جھوٹے برتن جو ہے اپنے کچن میں، گھر میں بالکل بھی نہ چھوڑیں. ٹھیک ہے. یہ ہمارے اسلامی طریقے کے خلاف ہے. ٹھیک ہے. اب یہاں پر دیکھیے برتن کو کھانے کے بعد فوراً دھو لینا چاہیے، جو ہمارا اسلامی طریقہ ہے. اسلام ہمیں یہ درس دیتا ہے کہ اگر آپ نے کھانا کھایا ہے نا تو اسے فوراً دھو کر کے رکھ دینا چاہیے. اگر نہ دھو سکیں، اگر برتن کو نہیں دھویا تو کم از کم اسے ڈھانک کر کے چاروں طرف سے رکھ دیں برتن کو. ٹھیک ہے. تاکہ شیطان اس میں داخل نہ ہو سکے. کھانے کے بچے ہوئے حصے کو ڈھانپ کر رکھ دیں تاکہ اس کے اندر شیطان یا جنات وغیرہ داخل نہ ہو سکیں. نل اور پانی کی جگہ صاف رکھیں، جو نل ہوتا ہے نا اس کو گندا نہ رکھیں، اس کو بھی صاف طریقے سے رکھیں. رات کو سونے سے پہلے کچرا باہر پھینک دیں، گھر کے اندر کچرا بھی نہ رکھیں. ٹھیک ہے. روحانی حفاظت، اگر کبھی بھول کر جھوٹا برتن رہ جائے تو
تو آپ اپنے کچن میں یا جہاں بھی برتن آپ کے رکھے ہوئے ہیں تو اس دعا کو ضرور پڑھ دیا کریں. دعا یہ ہے بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم. اس دعا کو پڑھنے سے بہت سارے نقصان اور بہت سارے پریشانیوں سے انشاءاللہ تعالی آپ بچے رہیں گے. اگر اسلامی بہنیں ہماری اس ویڈیو کو دیکھ رہی ہیں تو وہ نیچے کمنٹ ضرور کریں. انشاءاللہ آج کے بعد ہم اس پر عمل ضرور کریں گے. اور جو دھو کر کے برتنوں کو رکھتی ہیں وہ نیچے کمنٹ ضرور کریں کہ انشاءاللہ حضرت ہم تو دھو کے رکھا کرتے ہیں. اور جو اسلامی بھائی ہماری اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں تو وہ اپنے گھر کے فیملی کو ضرور بتائیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.